ارحم قرآن اکیڈمی کے ناظرین، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ معزز ناظرین، اس ویڈیو میں ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چار پسندیدہ استغفار سیکھیں گے۔ میں پڑھتا ہوں، آپ بھی میرے ساتھ ساتھ پڑھیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ یا رب معاف فرما اور رحم فرما، تو سب سے بڑا رحم کرنے والا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ میں اللہ سے ہر گناہ کی معافی مانگتا ہوں اور اسی کی طرف پلٹتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم اغفر لی وارحمنی۔ اے اللہ، مجھے معاف فرما اور مجھ پر رحم فرما۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی۔ اے اللہ، بے شک تو معاف کرنے والا، معافی کو پسند کرتا ہے، اس لیے مجھے معاف فرما دے۔ آمین ثم آمین۔